बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान व तआला अपने हबीब के सदक़े, मौला अली गाज़ी अब्बास बीबी ज़ैनब के सदक़े आपको अपनी फैमिलियों समेत खुश खुर्रम सलामत रखे, हंसता बसता रखे, आपकी जोड़ियाँ खुशियों से भर दे, माला माल कर दे, आपको किसी का मुताज ना करे। अल्लाह ताला अपने सिवा आपको किसी का मुताज ना करे, आपका रिस्क वसी करे, आपका हर कदम मुबारक साबित हो, आपके कारोबार में तरक्की हो, आपके कारोबार और आपको हर किस्म की नज़र से, नज़र बस से बचा कर रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरा अल्लाह का शुक्र है कि अल-मनान रोज़गार ऑफिस जिस नज़रिए से, जिस मिशन से, जिस सोच से, जिस ज़ाविये से, जिस रुख से एक गाइडलाइन, एक पॉलिसी के तहत, एक प्लानिंग के तहत रोज़गार देने का सिलसिला गुज़श्ता 14 सालों से जो रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत दीगर सूबों में जो मैंने शुरू कर रखा है, अल्लाह सुब्हान व तआला उसमें कामयाबी ही कामयाबी मुझे अता कर रहा है। और कोई दिन 14 सालों में ऐसा नहीं कि जिस दिन मेरे पास वैकेंसी ना हो। हर वक्त बेशुमार वैकेंसियाँ रहती हैं। बहुत से लोग रावलपिंडी, इस्लामाबाद में रोज़गार ऑफिस है, जिन्होंने आगे मार्केटिंग के लिए लड़के रखे हुए हैं, लड़कियां रखी हुई हैं। वो मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके विजिटिंग कार्ड देते हैं, मिन्नत करते हैं, समाजत करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, कायल करने की कोशिश करते हैं कि आप हमारे रोज़गार ऑफिस से मुलाजमीन लें। होटलों में भी जाते हैं, गेस्ट हाउस में भी जाते हैं, और दुकानों पे भी जाते हैं, कंपनियों में भी जाते हैं। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र, करोड़ करोड़ शुक्र कि अल्लाह सुब्हान व तआला अपने हबीब के तुफ़ैल, जिसका मैं हर वक्त दरूद पाक, दरूद इब्राहिमी का विर्द उठते बैठते चलते फिरते करता रहता हूँ। आप यकीन माने, मैं कुरान की कसम उठा के कह सकता हूँ कि 14 सालों में मैं किसी भी एक होता है ना, होटल में जाना, गेस्ट हाउस में जाना, रेस्टोरेंट में जाना, ठीक है, कंपनियों में जाना, विजिटिंग कार्ड जाके दे के आना, मेहरबानी करें जी, मुझसे मुलाजमीन लिया करें जी, मेहरबानी किया करें। मैं अल्लाह सुब्हान व तआला कलमा नबी की कसम खा के कहता हूँ, मैंने आज तक किसी एक क्लाइंट को फ़ोन करके मैंने ये नहीं कहा मुझे मौत आ जाए, मैं अपनी औलाद, मेरा एक ही इकलौता बेटा है, मैं उसकी कसम खा के कहता हूँ, इससे बड़ी कसम नहीं। मैं अपनी मरी माँ की कसम खा के कहता हूँ कि किसी 14 सालों में एक दिन भी जाना तो बहुत दूर की बात है किसी क्लाइंट के पास कि जी आप मुझसे मुलाजमीन लिया करें। जाता हूँ, लेकिन उस सूरत में जाता हूँ कि कोई मुझे खुद फ़ोन करे कि शुएब साहब, आपकी अल-मनान की सर्विस बहुत अच्छी है, हम आपसे मुलाजमीन लेना चाहते हैं, हम आपसे स्टाफ लेना चाहते हैं, हम आपसे कारीगर लेना चाहते हैं, हम आपसे लेबर लेना चाहते हैं। तो उस सूरत में जाता हूँ। उन रोज़गार ऑफिस की तरह बिल्कुल नहीं हूँ कि हर कंपनी में जाके दरवाज़ा खटकाऊँ, हर होटल में जाके दरवाज़ा खटकाऊँ, हर गेस्ट हाउस का जाके दरवाज़ा खटकाऊँ, मैनेजर की मिन्नत करूँ, मालिक की मिन्नत करूँ,
डायरेक्टर की मिन्नत करूँ, अकाउंटेंट की मिन्नत करूँ, एडमिन की मिन्नत करूँ कि जी मेहरबानी करें जी, एक दफ़ा तो लेके देखें, मुलाजमीन एक दफ़ा तो हमसे लेके देते। कभी खुद कोई फ़ोन करे, खुद कोई बुलाए शुएब खान को, तो शुएब खान बिल्कुल जाता है। लेकिन किसी एक मुलाजम कोई मुझे कहे जी कि मुझे एक मुलाजम ज़रूरत है, मुझे 2 मुलाजम ज़रूरत है, मुझे 3 मुलाजम ज़रूरत है, हमारे पास आएँ, तो मैं कहता हूँ भाई मेरे फ़ोन पे ही बता दें। मैं उस क्लाइंट्स के पास उनके कहने पे, उनकी इसरार पर, उनके फ़ोन करने पर, उनके रिक्वेस्ट करने पर ऐसे क्लाइंट्स के पास जाता हूँ जिनको 50, 60, 20, 30 मुलाजमीन ज़रूरत होती है। अल्लाह का, उसके नबी का, मौला अली का दूध पाक के तुफैल मुझ पे करम है। 14 साल हो गए हैं दफ्तर चला रहा हूँ। बहुत से मैंने यहाँ पे 2-3 ख़वातीन भी रखी, मैं आज उनका भी जिक्र थोड़ा कर ही दूँ। पहली एक खातून रखी, उसकी नाराज़गी चली आ रही थी शोहर के साथ 5.5 साल से। मेरे पास जब उसने काम शुरू किया, 5 साल का उसका बच्चा था, मैंने 3.5 महीने के अंदर अंदर उसकी शोहर के साथ सुलह करा दी। आज वो अपने शोहर के साथ सऊदी अरब में बैठी है, हज भी किया, उम्रा भी किया, बाकायदा उसने वीडियो भी भेजी, खाना काबा में खड़े होकर मेरे लिए दुआ कर रही है। फिर एक मैंने जो खातून रखी, इस्लामाबाद से ताल्लुक़ था, 13 महीने बाद उनकी शादी हुई थी। 13 महीने मेरे पास रही, शादी हुई, अपना घर बसाया। अल्लाह उन्हें खुशियाँ दे, आज भी मुझसे फ़ोन पर राब्ते में। इसी तरह एक और मैंने रावलपिंडी बकरा मंडी की लड़की रखी, 2-2.25 साल उसने मेरे साथ काम किया, बहुत अच्छे अंदाज में किया, मर्द बनकर साथ दिया। उसकी भी शादी हुई, आज वो अपने घर में खुश है। कहने का मकसद ये है, मैं 14 साल में से 3 लड़कियां रखी थी जिनका आपको बता दिया, थोड़ा सा बताना चाहता हूँ अपने बारे में। और कभी भी जो मेरे पास लेडीज़ काम करके गई, मैंने उनको सख्ती से मना किया था कि किसी क्लाइंट्स को आपने फ़ोन करके ये नहीं कहना कि आप हमसे मुलाजमीन लें, हमसे स्टाफ लें। हमारा अदारा इस काबिल है, हमने इस पे मेहनत की है, हमने इसका बीज बोया है, पूरे मुल्क में बोया है, वज़ीरिस्तान से भी लोग आते हैं और उनको भी मैं मुलाजमत देता हूँ। अकेला हूँ, अब चला रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और डंके की चोट पर चला रहा हूँ। कभी भी किसी क्लाइंट को फ़ोन नहीं किया। मैं क्यों करूँ क्लाइंट को? प्यासा हमेशा खूह के पास आता है, खूह कभी प्यासे के पास नहीं जाता। अपने अंदर इंसान इतनी सलाहियत पैदा करे कि उसको किसी के कंधे पर बंदूक रख कर न चलानी पड़े, किसी की बैसाखी का सहारा ना लेना पड़े। आपकी डीलिंग अच्छी होनी चाहिए, आप एक मुलाजम अच्छी जगह लगाएं, वही क्लाइंट उसके अपने रिलेटिव्स में, अपने दोस्तों में, अपने साथियों में आपकी पब्लिसिटी करेगा कि इस अलमनान से स्टाफ लिया करें। एक
ملازم کو جب آپ اچھی جگہ لگاتے ہیں تو وہ اپنے گاؤں میں ڈول بجا کے شور مچا کے منادی کرتا ہے آپ کی کہ شعیب بھائی المنان روزگار کے پاس آؤ ملازمت لیں. یہ ہوتی ہے بات کہ کسی کی سپورٹ بنتے ہیں آپ، کسی ملازم کے ساتھ آپ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہونے والے بنے. فیس ڈال کر جیب میں ملازم کو لاوارث چھوڑ دینا، یہ انسانیت نہیں ہوتی، یہ کاروبار ہوتا ہے. کاروبار کریں لیکن انسانیت سب سے پہلے آپ کے اندر ہونی چاہیے. کل اس ملازم کی جگہ میں بھی آ سکتا ہوں، میرے پہ بھی برے حالات آ سکتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو برے حالات سے بچائے، تنگ دستی غربت سے بچائے، مایوسی سے بچائے، پریشانی سے بچائے، فاقہ کشی سے بچائے، ہم کو خوشیاں عطا کرے. آج میری ویڈیو آج مجھے کوئی کل سے اب تک میں نے کوشش کی، دفتر میں مجھے لوگوں نے فون کرتے ہیں مجھے لوگ کہ شعیب بھائی ہمارا دوست ہے جی، اس کو بھی اسٹاف دو. شعیب بھائی ہمارا دوست ہے جی، فلانے ہمارے عزیز ہیں جی، ان کو بھی اسٹاف دو. شعیب بھائی ہمیں یار ان کو بھی دو. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. یہ اس وجہ سے کہ جہاں جہاں میں نے ملازمین لگائے ہیں وہ میری پبلسٹی کرتے ہیں. یہ ہوتی ہے مارکیٹنگ. یہ کیا آپ تنخواہ پہ یا یومیہ پہ یا ہفتہ واری پہ مارکیٹنگ سیلز مین رکھ لیں تو آگے آپ کے دفتر کی وہ پبلسٹی کریں. اس کا مطلب ہے کہ آپ میں گیٹس نہیں ہے، آپ میں صلاحیت نہیں ہے، آپ کی سروس اچھی نہیں ہے. خیر بات دور نکل جائے گی. جن تک پیغام میں نے دینا تھا دے دیا، پہنچ بھی گیا، دیکھ بھی رہے ہوں گے، سن بھی رہے ہوں گے، اور تھوڑا ہاں شرمندہ بھی ہو رہے ہیں. چلے کوئی بات نہیں. اچھا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ٹوٹل جو ہے راولپنڈی میں ٹوٹلی 13 عدد آفس سٹاف چاہیے. 13 عدد، ان میں لڑکے بھی ہیں، ان میں لڑکیاں بھی ہیں. میں اس کی تفصیل آپ کو یہاں پہ بتا دیتا ہوں. کمپیوٹر آپریٹر لڑکیاں مجھے چاہیے جو راولپنڈی کے دفاتر میں صبح 9 سے 4 کام کیا کریں گی. دن کا کھانا بھی دیا جائے گا، چائے بھی دی جائے گی. اسی طرح مجھے آفس بوائے لڑکے بھی چاہیے. ان کو 3 ٹائم صبح کی ناشتہ، دن کا کھانا، رات کا کھانا، رہائش، جیب خرچ وہ بھی دیا جائے گا. اسی طرح مجھے 2 لڑکے کمپیوٹر آپریٹر بھی چاہیے، ان کو بھی کھانا پینا رہائش دیا جائے گا. اسی طرح کچھ لڑکیاں مجھے چاہیے جو FA پاس ہوں، راولپنڈی کی رہائشی ہے، تو تب بھی صبح 9 سے 4 ان کی ڈیوٹی ہوگی یا 10 سے 4 ہوگی. اگر وہ راولپنڈی کی رہائشی نہیں ہے، آؤٹ آف سٹی کی ہیں، یعنی کہ چکوال، تلا گنگ، میاں والی، پنڈی گیپ، اٹک، تو وہ ایسی نوکری چاہتی ہیں کہ انہیں مفت 3 ٹائم کھانا، صبح کی چائے یعنی کہ صبح کا ناشتہ، دن کا کھانا، رات کا کھانا، رہائش مفت ملے اور مفت رہائش ملے، اچھی رہائش ملے. تو وہ بھی میرے پاس ایسی خواتین کے لیے بے شمار نوکریاں آفس کے لیے آ گئی ہیں. ٹوٹلی ایک ورک ہے راولپنڈی کے میں. جو کرنا چاہتا ہے، جو کرنا چاہتی ہیں، وہ اپنی 2 پاسپورٹ سائز تصویر، پولیس 15 ایمرجنسی جو پولیس ہوتی ہے ان سے حاصل کردہ کریکٹر سرٹیفکیٹ کہ آپ کسی کرمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث نہیں ہیں. تھانے کی تصدیق نہیں مانی جائے گی، ٹھیک ہے نا، تھانے کی تصدیق نہیں مانی جائے گی. پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ 15 سے لے کر اور اپنے ضرورت کے کپڑے، اصل تعلیمی اسناد
اصل فوٹو کاپی نہیں، موبائل پہ نہیں کہ آپ نے سیو کی ہو یا فوٹو کاپی کرا کے تو اس کی بتی سی بنا کے آپ لے آتے ہیں، تو وہ نہیں چاہیے، ٹھیک ہے نا، رول بنا کے جو آپ لے آتے ہیں اصل اسناد تعلیمی وہ لے کر آئیں۔ 10 منٹ کے اندر اندر شعیب خان المنان روزگار آفس آپ کو ملازمت دے گا، باقاعدہ مانا اچھی چھٹیاں بھی ہیں، 3 ٹائم کھانا بھی مفت ہوگا، رہائش بھی مفت ہوگی، وقت پہ ڈیوٹی ہوگی اور وقت پہ تنخواہ ملنے کی 110% نہیں 1000%، 1000% جو ہے گارنٹی میں لکھ شعیب خان المنان روزگار آفس لکھ کے اپنے لیٹر ہیڈ پہ مور لگا کے آپ کو دے گا۔ 13 عدد آفس سٹاف چاہیے تھا، میں نے آپ کو بتا دیا، جن میں لیڈیز اور لڑکے بھی چاہیے۔ اب جو اس ملازمت کا خواہش مند ہے، اصل اسناد، اصل آئی ڈی کارڈ، اصل تعلیمی اسناد اور 2 پاسپورٹ سائز تصویر، اپنے ضرورت کے کپڑے ساتھ لائے، ملازمت حاصل کرے۔ مجھے 15 پولیس سے تصدیق چاہیے، وہ وہاں پہ جائیں گے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ 15 پولیس کیسے کرے گی؟ آپ 15 ایمرجنسی پولیس، جب آپ کو کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے، کریمنل ایکٹیویٹی یا کہ آپ کو حملہ ہوتا ہے یا آپ کو گھر چور آ جاتا ہے، کوئی آپ کو ڈاکو ہو جاتا ہے، جب کوئی ایمرجنسی ضرورت پڑتی ہے تو آپ 15 کو ایمرجنسی پولیس کرتے ہیں پورے پاکستان میں۔ تو آپ 15 پولیس سینٹر جائیں، انہیں کہیں جی کہ میں ملازمت کے لیے جانا چاہتا ہوں کہیں سی جگہ، تو مجھے کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے کہ میں کسی کرمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث نہیں ہوں۔ یہ 15 کی جو پولیس تصدیق رپورٹ ہے، یہ لڑکوں اور لڑکیاں جو میرے پاس آئیں گی ان سب کے لیے پہلی ترجیح ضروری ہے، اس کے بغیر نوکری کا تصور بھی نہ کرے۔ تو جو آنا چاہتا ہے وہ میرے پاس آ جائے، میں انشاءاللہ لگاؤں گا۔ ہر روز نئی ویکنسیاں آپ کے لیے متلاشی ہوں گی۔ بہت سے لوگ مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں کہ ہمیں ملازمین دیں، ہمیں ملازمین دیں، ہمیں ملازمین دیں۔ ایک ہوں، اکیلا ہوں، سلو اینڈ اسٹڈی، ٹھیک ہے نا، کہ سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے، سب کو سٹاف دینا ہے، سب کو ملازمت دیتی ہیں سٹیپ بائی سٹیپ۔ اسی لیے کہتے ہیں کامیابی حاصل کرنی ہے تو کسی کی بیساکھیوں کا سہارا مت بنے، کسی کے کندھے پہ بندوق رکھ کے مت چلائیں، درود پاک کا ورد کریں۔ درود پاک کے کرامات، اس کی طاقت کے طفیل، اس کی برکت سے بند زنگلود تالے بھی کھلیں گے، بند راستے بھی کھلیں گے، آپ کے اندر نئی سوچ پیدا ہوگی، آپ کے اندر روحانی کیفیت پیدا ہوگی، اور سب سے بڑی بات، سب سے بڑی اہم بات، آپ کے اندر کا ضمیر جاگے گا، آپ کے اندر ایک انسانیت بھی پیدا ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم دولت کی لالچ میں، پیسے کی لالچ میں اندھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ درود پاک کا ورد کریں گے، اللہ پاک کا ورد کریں گے، اٹھتے بیٹھتے چلتے استغفار کیا کریں گے، درود پاک پڑھتے رہا کریں گے، تو آپ کے اندر ایک روحانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، آپ کے اندر احساس پیدا ہو جاتا ہے، آپ کے اندر ہمدردی پیدا ہو جاتی ہے، آپ کا ضمیر آپ کو غلط فیصلے پر، غلط الفاظ پر، غلط اقدامات پر ملامت بھی کرے گا، اور آپ اچھی سوچ میں آپ کا ساتھ بھی دے گا، اور آپ کا ضمیر غریب کے لیے ہمدردی کے جذبات لازمی ابھارے گا۔ المنان روزگار آفس، مری روڈ، راولپنڈی۔ صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم، صبح 10 سے 5 میرا موبائل کھل جاتا ہے، آفس کھل جاتا ہے، 5 بجے میرا موبائل بند ہو جاتا ہے۔ المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی پلازا، موتی محل چوک، دوسری منزل، آفس نمبر 30، شعیب خان
کا موبائل نمبر 0312505421، واٹس ایپ کال، وائس میسج، SMS نشتہ اٹینڈ نہیں ہوتی، نہ اس کا جواب دیا جاتا ہے، نہ سین کیا جاتا ہے، بلکہ بلاک کر دیا جاتا ہے۔ لہٰذا ڈائریکٹ عام سادہ کال صبح 10 سے 5 بس اللہ۔